خان صاحب كيف حال چالے ٹھیک ہے طبیعت صبح ٹھیک ہے کدھر سے آیا ہوا ہے کیپ سے کوئی مال شال ہے منجی شنجی ہے ہاں ہے گاش ہے اچھا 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 ہم نے تمہارے کو بہت پہلے دیکھا ہوا تو اتنا موٹا ہو گیا کیا مسئلہ ہے کیا کہتا ہے گاس نہیں کہتا ہے مارا گاس کدھر کہتا ہے روٹی کھاؤ روٹی ہو سال روٹی کھائے گا تو جان بڑھے گا روٹی نہیں کھائے گا تو کچھ نہیں ہے تمہارے کو ہم ادھر کھڑ کر کے بیٹھے تم ڈرتا ہے کیا مسئلہ ہے شکا شکا مارا کرو ادھر دیکھو کیمرے کی طرف دیکھو خبر چمانچی چاچا چمچی